بھائی سے کچھ کلام سنتے ہیں اور اس کے بعد اپنے پھر اسکائپ کالر کی جانب جائیں گے. مزاج بخیر ہے ذوالفقار بھائی؟ جی الحمدللہ خیریت سے ہیں. شکر ہے الحمدللہ. تو کیسا جا رہا ہے رمضان المبارک؟ ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے بہت اچھا جا رہا ہے. محافل وغیرہ جاری ہیں چل رہی ہیں؟ بالکل. آج بھی آپ لوگ سب ایک محفل سے ہی ابھی آ رہے ہیں کراچی؟ جی ہاں. میں نے بھی آنا تھا, میں معذرت خواہ میں نہیں آ سکا بھائی. اور وہ بس وہ چونکہ ظاہر رمضان کا کچھ شیڈول اس حوالے سے ہے کہ تو کیا کس کلام سے آغاز کیجیے گا ان شاء اللہ؟ مجھے بھی دعوت تھی, میں بھی نہیں جا سکتا. ہاں روک لیتی ہے آپ کی نسبت. سبحان اللہ. روک لیتی ہے آپ کی نسبت, چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر, ہم پر یہ کرم ہے حضور کا ہم پر, آنے والے عذاب ٹلتے اپنی اوقات صرف اتنی ہے, کچھ نئی بات صرف اتنی ہے, کل بھی ٹکڑوں میں ان کے پلتے تھے, کل بھی ٹکڑوں ٹلتے ہیں.
جزاک اللہ سبحان اللہ. تو ایک کلام آپ اور سنا دیجیے, پھر ہم آگے ابھی اچھا آپ نے ایک ماحول بنا دیا تو پھر اسی کو جاری رکھتے ہیں. ہمارے دوستوں کی فرمائش ہے ادیب رائے پوری صاحب کے کلام کے لیے, یہ بگڑنے نہیں دیتا, بگڑے بھی بنا دیتا ہے یہ نام محمد, یا محمد مصطفیٰ, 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 ہے ثنائے رب اکبر, یا محمد مصطفیٰ, ہے ثنائے رب اکبر, یا محمد مصطفیٰ, ہر وظیفے سے ہے بہتر, یا محمد مصطفیٰ, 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 آپ کا در ہو میرا سر, یا محمد مصطفیٰ, آپ کا در ہو میرا سر, یا محمد مصطفیٰ, آپ کا در ہو میرا سر, یا محمد مصطفیٰ, حشر تک دیکھوں یہ منظر, یا محمد مصطفیٰ, حشر تک دیکھوں یہ منظر, یا محمد مصطفیٰ, یا محمد مصطفیٰ, یا محمد مصطفیٰ, خانہ کعبہ ہے محور اہل ایمان کے لیے, خانہ کعبہ ہے محور اہل ایمان کے لیے, خانہ کعبہ ہے محور اہل ایمان کے لیے, آپ ہیں کعبے کا محور, یا محمد مصطفیٰ, آپ ہیں کعبے کا محور, یا محمد مصطفیٰ, یا محمد مصطفیٰ, یا محمد مصطفیٰ, روز محشر اس عظیم تشن لب کے سامنے, روز محشر اس عظیم تشن لب کے سامنے, روز محشر اس عظیم تشن لب کے سامنے, آپ ہو اور غوث کوثر, یا محمد مصطفیٰ, آپ ہو اور غوث کوثر, یا محمد مصطفیٰ, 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 سبحان اللہ سبحان اللہ, جزاک اللہ جزاک اللہ. اور جب آپ آخری مرتبہ ہمارے پاس آئے تھے تو بڑی فرمائشیں تھیں جو کہ پوری نہیں ہو سکی تھیں, تو ایک طویل فہرست تھی, آپ اس میں سے کوئی ایک اپنی پسند کا کلام ہمیں سنا دیجیے, آج ہم نے آپ کو اختیار دیا. نہیں آپ اگر آپ کی جانب سے کوئی فرمائش ہے تو آپ کر سکتے ہیں. وہ تو بہت زیادہ ہے, آپ اپنی مرضی کا کلام سنائیے, پھر میں آخر میں جانے سے پہلے ایک کلام اپنی مرضی کا سنوں گا.
کیونکہ ہم عام طور پہ آپ کو اپنی مرضی کے کلام پڑھنے نہیں دیتے, اتنی فرمائشیں کرتے ہیں, تو آج آپ اپنی مرضی کے کلام پڑھیے. اج سکھ مترا دی بدھیری کیوں دل ڈی اداس گنری, لو لو وچ شوق چنگیری اج نینن لایا کیوں جھڑیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان زلف تے اکھ مستانی ہے, کالی زلف تے اکھ مستانی ہے, مخمور اکھیں مد بریا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. شان تو شان سب بنیا. سبحان اللہ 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 سبحان کتے مہر علی کتے تیری سنا, کتے مہر علی کتے تیری سنا, گستاخ کی کتے جاڑیا. سبحان اللہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. اور اتنے میں مجھے یہ کہا گیا کہ فرمائش بہت اس حوالے سے ہے, اور یقیناً اس وجہ سے بھی ہے کہ آج کا دن ان کی ولادت سے منسوب بھی حضرت امام حسن کی, تو یہ گزارش ہے کہ امام حسن کے حوالے سے آل رسول کے حوالے سے مختصراً آپ کچھ پڑھ دیجئے. گلشن فاس
گلشن فاطمہ میں آپ سے پوچھوں یہ کس کی فرمائش ہے کون کہہ رہا ہے یہ پوچھا تھا سمجھ نہیں بن اچھا اچھا نہیں کہتے رہے وقت بھی ہمارا بڑی نماز ہے بہت بہت شکریہ ذوالفقار بھائی اور مزید بھی بڑے کلاموں کی فرمائش ہے لیکن وہی ذرا وقت ہمارے پاس بالکل